السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فرینڈ, یہ گوریلا بلٹس ہیں آج کل کے جو ہے ٹاپ ہینڈ پر, جو ہے یہ انتہائی جو ہے زبردست بلٹ ٹی ٹی پسٹل کے لیے. اس کے ریٹ بھی آج کل بہت زیادہ مل رہا ہے مارکیٹ میں. اگر اوریجنل لینا چاہتے ہیں اس میں, میرے پاس یقین جانے اب میرے پاس جو ہے تقریباً 2 سال سے پڑے تھے, بالکل فریش تھے, یہ خراب بھی اتنی جلدی نہیں ہوتے اور اس کے پرائز بھی انگلش سے بہت زیادہ کم ہے. تو اگر کوئی انٹرسٹ ہے تو ہمارے ساتھ جو ہے واٹس ایپ اور فیس بک پہ رابطہ کریں. تھینکس فار واچنگ.